बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट लईक अहमद भट्ट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम जीवे पाकिस्तान। जीवे पाकिस्तान प्रोग्राम में आज हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत हैं, बाबा जी के नाम से ये मशहूर हैं, फरहान बाबा। और ये अब शाहिद साहब जो हैं उनके फर्जंद हैं, वान सूत्र वाले, जो मशहूर हैं एक अरसा से पसरूर में कारोबारी शख्सियत के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जी सर। सर कैसे हैं फरहान मियाँ? आप ठीक हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। फरहान मियाँ कहा वो माइंड ना कीजिएगा क्योंकि आप फरहान बाबा हैं असल। बिल्कुल बिल्कुल, ये तो आपकी बात ठीक ही है क्योंकि नाम से एक इंसान की बड़ी अट्रैक्शन होती है, ये आपको अच्छा फरहान बाबा, ये मुझे बताइए कि आप माशाल्लाह सियासत में भी पेश हैं, ये आप और आपसे बेहतर कौन नहीं जानता ये बात। समाजी मामला जो है उनमें आप सियासत से भी ज्यादा इन्वॉल्व हैं, ये हकीकत है। अच्छा, एक तो पहले मुझे थोड़ा सा अपना जो बैकग्राउंड है, आपने जो अभी तक कुछ मामलात किए हैं जिसमें आप लोगों ने कुछ सैलाब मुतासरीन को भी गिफ्ट वगैरह दिए, और उसके अलावा जो आप रूटीन में एक वर्क कर रहे हैं कुछ लोगों के खाने पीने का, और उसके हवाले से जरा हमारे ऑडियंस को बता दें। मैं सबसे पहले आपको ये बताऊंगा 2021 से ये मैंने काम स्टार्ट किया। आज ये 2025 आ गया। अल्लाह की जिंदगी मुझे और दे, हिम्मत दे, तौफीक दे, मैं करता रहूंगा, मजीद बढ़ चढ़ के करता रहूंगा। 21 से लेके तक मैंने क्या क्या किया। रमजान में हमारा 100 से 150 के दरमियान एक राशन का पैकेट बनता है, ठीक है, ऊपर नीचे हो जाता है, बड़ी बात नहीं, लेकिन बनता है, लाजमन बनता है, जो मैंने आज तक किसी मीडिया पर रिपोर्ट नहीं किया आज तक। बिल्कुल ऐसा ही। तो फिर मेरा अल्लाह और मेरा मामला है, ठीक है, कि कोई त्योहार आ जाए, मैं, मेरी फैमिली, मेरे कजन, हम सब माशाल्लाह बढ़ चढ़ कर अवाम की खिदमत करते हैं, अवाम को खाना खिलाते हैं, जो उसमें तौफीक होता है बाय हैंड भी देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। उसके बाद ये हमारा ये सैलाब वाला मामला जो सडनली हुआ, हमने माशाल्लाह 220 के अराउंड बोर्ड पैकेट बना के भेजे हैं। हमारी टीम मुकम्मल वहां पे जाके देख के आई है, ठीक है, जो कि आज आपने मैं ये बात करनी नहीं थी लेकिन आपने सवाल किया, करनी चाहिए। हाँ। देखें, ये मैंने सिर्फ और सिर्फ, आपने कभी भी इस चीज को जो है ना हाईलाइट नहीं किया। मेरा मकसद ही सिर्फ ये था कि दूसरे लोग जो है ना वो देख के तो उनके अंदर भी जज्बा आता है कि यार हम भी कुछ करें। ये मुझे लेकिन इस वक्त जो है सलाम मुतासरीन है ना, उनके हवाले से जो हम तो फील्ड में है ना, ऐसा ही है, हमें पता है कि किस तरह का हमारे शहर पसरूर के अंदर, बिल्कुल, भगतपुरा हो, उमरपुरा हो, सादकाबाद हो, उसके अलावा जो फैसल कॉलोनी है शुमाली मगरबी, और उसके अलावा मालो पतियाल, दीगर जो करीब वहां पे इतने लोग परेशान हैं खाने के लिए, पीने के लिए, कोई किसी चीज की उनके पास जो है ना वो कोई सहूलत नहीं है। तो उस हवाले से हम तो जानते हैं, इसलिए मैंने आपसे ये सवाल किया है कि आप हमें ये बताएंगे तो दूसरों के अंदर भी जज्बा पैदा होगा, जो मुखय्यर हैं, जो कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये जो एक बहुत ये जो आपने बात की है ना कि दूसरों के अंदर जज्बा पैदा हो, और यकीन करें मेरी जाती दिली ख्वाहिश है, मेरे अल्लाह से दुआ भी है कि मुझे देख के हमें, मेरे जैसे जो अच्छे लोग हैं जो करते हैं, उनको देख के हमारे दोस्त भाई अहबाब सब करते हैं, करें और शिरकत करें, हमारे साथ करना हमारे साथ करें, पर्सनल करना पर्सनल करें, लेकिन करें जरूर, जितनी हिम्मत है बढ़ चढ़ करें, लाइट सा करें जरूर। हमने वो एक तो ये काम किया सलाब वाला, अल्लाह इसको कबूल फरमाए। दूसरा, जहाँ पे कोई मैं समझू ना कोई बंदा परेशान है, किसी बच्ची की शादी है, वो समझता हूँ कि इनको खाने का मसला है, कोई फर्नीचर का मसला है, जो उनकी प्रॉब्लम उनसे पूछता हूँ और फील करता हूँ कि वाकई इनको जरूरत है, क्योंकि मेरे साथ और कोई नहीं को कर सकता, वहाँ मैं जरूर करता हूँ। अल्लाह की रजा के लिए आपने किए हैं, और मैं ये दुआगो हूँ आपके लिए कि आप आइंदा भी जो है इससे ज्यादा बढ़ के जो है वो लोगों की, मखलूक खुदा की जो है वो मदद करें, खिदमत करें। अच्छा फरहान भाई, अब थोड़ा सा सियासत का टच जो है वो भी ले लें, क्योंकि हमारे ऑडियंस जो है अब जो है बल्दियाती इलेक्शन जो है ना सर पे है, बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है। गवर्नमेंट की तरफ से जो है ना वो नोटिफिकेशंस भी हो रहे हैं, और चलें थोड़ा बहुत आगा पीछा सडनली बताया जा रहा है कि 2 महीने, 2.5 महीने, 3 महीने के अंदर जो है ना वो इलेक्शंस हैं और वो होने हैं इंशाल्लाह। अब ये बताएं कि इलेक्शन के हवाले से आपकी क्या मसरूफियात हैं, आपने उसमें कुछ आगे कुछ स्ट्रगल कर रहे हैं, और दूसरा ये बताएं कि हालिया जो
کیونکہ آپ کا تعلق جو ہے وہ تو پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے, تو ایم این اے اور ایم پی اے صاحبان جو ہیں ان کے ساتھ آپ کے ٹرمز جو ہیں وہ کس طرح سے چل رہے ہیں, ذرا کائنڈلی ہمارے آڈینس کو ہاں بتائیں. یہ بات ویسے بڑی اچھی ہے. چلیں آج آپ کے چینل کے تھرو یہ بات میں ان تک بھی پہنچاؤں گا, ویسے ان کو پتہ ہی ہے, لیکن جو ہمارے دوسرے ساتھ لوگ ہیں ان تک میں ضرور پہنچاؤں گا. سب سے پہلے بات کرتے ہیں علی زاہد ہمارے ایم این اے سرور میں, اور ہمارے پورے ایک ضلع میں تحصیل میں بہت اچھا کام کیا, اچھی ورکنگ کی, اور ایک وہ بہت ملنسار ہیں کہ وہ کسی قسم کے کوئی بھی اس طرح کے جیسے دھکم پیل والے معاملات ہیں نا, اس میں وہ نہیں آتے, وہ کسی کے خلاف نہیں ہوتے, ہر بندے کے ساتھ جو ہے نا وہ جو بہت آپ کی بڑی بات ہوتی ہے پیارے انداز کے ساتھ. یہ بات بہت بڑی ہے, یہ میں نے سنا نہیں, اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. علی زاہد صاحب نے ہمیشہ جو بھی بات کی ہے یا کسی کا کام کیا رائٹ پہ کیا ہے. اگر رائٹ پہ نہیں ہے, میرٹ پہ نہیں ہے, انہوں نے کہا نہیں, جو بنے گا, جو رائٹ بنتا ہے, جو میرٹ بنتا ہے وہی ہوگا. میں کسی کے دھکے میں یا کسی کے برے معاملات میں سفارشی نہیں ہوں, نہ آج ہوں, نہ 5 سال پیچھے ہوں, نہ آنے والے وقت میں ہوں. یہ واقعی بات ہے, اور یہ سب کو میں بتا دوں, کوئی بندہ علی زاہد صاحب کے بارے میں یہ بات سوچے بھی نہ, کیونکہ یہ پرسنل میں دیکھ چکا ہوں, سن چکا ہوں, حقیقت اپنی لائف. آگے بات کرتے ہیں ہمارے ایم پی اے صاحب, ماشاءاللہ رانا فیاض صاحب شہزادے ببر شیر ہیں, ٹھیک ہے, اللہ پاک ان کو زندگی دے, صحت دے, اور اس طرح وہ محنت کر رہے ہیں. اچھا, اس کے بارے میں بتائیں کہ انہوں نے کروڑوں روپے کے جو فنڈ ہیں وہ لے کے آئے ہیں جناب, اور پسرور کو ماڈل سٹی جو ہے وہ بنوانے کے لیے انہوں نے بڑی کاوش کی ہے. رانا صاحب جب پسرور ہمارے ماشاءاللہ ایم پی اے کنفرم ہو چکے تھے نا, اس کے چند سالوں بعد نہیں, چند ماہ بعد ہی انہوں نے ماشاءاللہ پہلے, سب سے پہلے ہمارا 1 کروڑ روپیہ پاک پسرور میں آیا, جس کی عوض ہمارا ماشاءاللہ کام شروع ہوا. ٹھیک ہے, آپ کو پتا ہے ماشاءاللہ نالے بن رہے ہیں, بہت ورکنگ ہو رہی, دن رات کام ہو رہا ہے, ہر جگہ کام, اور یہ خربوں کا پروجیکٹ ہے. اس کے لیے 6.5 ارب روپے جو ہے وہ ایم پی اے صاحب نے بتایا ماشاءاللہ ماشاءاللہ محترمہ مریم نواز نے جو, لیکن 6.5 ارب روپیہ جب پاک پسرور میں لگے گا تو وہ کیوں نہیں ماڈل بنے گا انشاءاللہ. اور میں آپ کو چیز بتا دوں, اللہ ان کو زندگی دے رہا صاحب کو, ہمارے ایم پی اے صاحب کو, جو یہ کام کروا رہے ہیں, جتنی تیزی سے کروا رہے ہیں. میں نے اپنی, میری اس ٹائم 28 سال ایج ہے, میں نے اپنی اتنی زندگی میں کسی ایم پی اے کو, سب اچھے ہیں, ہم کسی کو برا نہیں کہتے, دینا چاہ رہا ہوں کہ جناب یہ تو سارے بن گئے ایم پی اے, سارے معاملات کر رہے ہیں, ان کے اختیارات میں جو ہے اس کو بہت اچھے سے یوٹیلائز بھی کر رہے ہیں الحمدللہ. ایسا ہی ہے. آپ یہ بتائیں کہ آمدہ جو الیکشن آ رہا ہے بلدیاتی, اس میں آپ کس سلسلے میں جناب؟ ہاں, جو الیکشن ان دی فیوچر آ رہا ہے چند ماہ میں, تھوڑا ڈیٹ کا بھی کنفرم نہیں ہے, آپ کے بھائی کا پورا ایک مائنڈ ہے, پورا فیوچر میں مائنڈ ہے کہ ایز اے بلدیاتی الیکشن, ایز اے کونسلر انشاءاللہ ون بھی کرنا ہے, اور اس میں پارٹیشن بھی کرنی ہے. اس متعلق میری رانا فیاض ایم پی صاحب سے بات ہو چکی ہے, ٹھیک ہے, اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ آپ ورکنگ کریں, صرف ورکنگ کریں, لوگوں کو پوچھیں ان کو کیا تکلیف ہے, کیا ضرورت آتا ہے, ٹھیک ہے, ان کے محلے میں, گلی میں, آگے پیچھے جو ان کی ورکنگ رہتی ہے وہ پوچھیں. آپ صرف ورکنگ کریں, انشاءاللہ آپ اللہ کے حکم سے آپ کو کوئی ہرا نہیں سکے گا. صرف آپ ورکنگ کریں اور لوگوں سے پیار کریں, اور مجھے یقین کریں رانا صاحب کی بات دل کو لگی ہے جا کے, صرف لوگوں سے پیار کریں, اللہ آپ کو دے دے گا. پیار ہی کر رہے ہیں نا, وہ بھی تو پیار ہی کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کسی نے ووٹ دیا یا نہیں دیا, بالکل کوئی مسئلہ نہیں, آپ آئیں میرے پاس, کام بتائیں, میں کام کرتا ہوں. اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہم آپ کی دعاؤں سے, آپ سب بھائی ہیں, دوست ہیں. اور فرحان بھائی کوئی ہمارے آڈینس کو کوئی پیغام دینا چاہیں آپ؟ ہاں, کوئی کمی ہے, کوئی مسئلہ ہے, مجھے بتائیں, میں انشاءاللہ اللہ کی ذات کے بعد پوری کوشش کروں گا ان کا کام مسئلہ حل ہو, ان کا کام ہو, کلیئر ہو, ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ کے اس چینل کا, آپ کی اس محبت کا, اور ہمارے جو بھٹ صاحب ہیں, سینئر بھٹ صاحب ہیں, ان کا تو محبت کا شکریہ میں ادا ہی نہیں کر سکتا. ان کا پیار اتنا ہے کہ آج مخصوص قیمتی ٹائم نکال کے اپنے چھوٹے بھائی کے پاس آئے ہیں, تو میں ان پہ یقین کریں بہت خوش ہوں, باغ باغ ہو گیا ہوں آج. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ناظرین گرامی, ہمارے ساتھ تھے فرحان بابا, جن کی آپ نے گفتگو سنی. انہوں نے کچھ کھٹی میٹھی باتیں کی ہیں, کچھ جو ہیں وہ بہت ہی اچھی کی ہیں, اور انہوں نے میرا خیال ہے کہ کوئی بھی بری بات تو کی نہیں ہے, نہ وہ برا کوئی کام کرتے ہیں. تو ناظرین گرامی, نئی شخصیت, نئے مہمان, نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اپنے میزبان لے کے احمد بٹ کو دیجیے اجازت. فی امان اللہ.